बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मियां इफ्तिखार मुंसाकी और आज की वीडियो में हम आपसे डिस्कस करेंगे कि लॉ करने के लिए यानी एलएलबी करने के लिए आपकी उम्र कितनी होनी चाहिए और आपकी तालीम कितनी होनी चाहिए। यानी एलएलबी करने के लिए कम से कम तालीम कितनी है और ज़्यादा से ज़्यादा कितनी तालीम है, और इसके लिए उम्र की क्या हद है, कितनी उम्र होनी चाहिए। ये तमाम चीज़ें आज की वीडियो में हम आपसे डिस्कस करेंगे। और तालीम और उम्र के बारे में मुझे मेरे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स और दोस्तों ने पूछा भी है कि आप एक वीडियो इसके ऊपर भी बना दें कि एलएलबी करने के लिए कम से कम कितनी उम्र हो, ज़्यादा से ज़्यादा कितनी उम्र हो, और तालीम ज़्यादा से ज़्यादा कितनी हो जाए। यानी कि अगर किसी ने मास्टर किया है या पोस्ट ग्रेजुएशन किया है तो उसके लिए क्या क्राइटेरिया है, और जिसने इंटर किया है तो उसके लिए क्या है। जी नाज़रीन, तो लॉ करने के लिए कम से कम जो उम्र है वो आपकी तालीम के ऊपर डिपेंड करती है कि आपने तालीम कितनी हासिल की है। यानी जो काबिलियत है, क्वालिफिकेशन फॉर एलएलबी, वो आपकी कम से कम इंटरमीडिएट है जिसमें 45% मार्क्स होने चाहिए। इससे पहले जो मैंने लॉ के ऊपर वीडियोस बनाई हैं उन तमाम में मैंने ये जिक्र किया हुआ है कि आपके इंटरमीडिएट के अंदर 45% मार्क्स होने चाहिए। इंटरमीडिएट का मतलब एफ ए, आई कॉम या डिप्लोमा ऑफ एसोसिएट इंजीनियरिंग का एफएससी है, वो चाहे इंजीनियरिंग में हो चाहे मेडिकल में हो। इससे रिलेटेड जो भी 12 जमातें हैं, जानी 12 जमातें पास करनी है तो उसमें आपके 45% मार्क्स होने चाहिए। एफ ए या एफ एस सी या इंटरमीडिएट या ICS या आई कॉम जो भी आपने किया हुआ है, इंटरमीडिएट आपका कम से कम 45% मार्क्स के साथ पास होना चाहिए। और इसके अंदर उम्र की कोई हद नहीं है। बारहा मरतबा मुझे स्टूडेंट और दोस्त पूछते हैं कि जी मेरी उम्र अगर 45 है तो क्या मैं कर सकता हूँ लॉ, या मेरी उम्र 34 साल है, या 30 साल है, या 40 साल 50 साल है तो मैं लॉ कर सकता हूँ। तो नाज़रीन, इस हवाले से मैं आज ये वीडियो में डिस्कस करता चला जाऊँ कि आपकी उम्र चाहे 60 ईयर भी है, आप लॉ करने के ख्वाहिशमंद हैं, फिर भी आप लॉ कर सकते हैं, फिर भी आप LLB में दाखिला ले सकते हैं। क्योंकि अभी जो रिसेंटली मैंने सबसे पहली वीडियो जो लॉ के ऊपर बनाई है कि नो एजुकेशन गैप और नो एज लिमिट, यानी नो सेशन गैप, कि आपने अगर लॉ करना है और उसके लिए आपने अगर इंटरमीडिएट जो है वो 10 साल पुराना पास किया हुआ है तो फिर भी आप लॉ के लिए एलिजिबल है, आपकी काबिलियत पूरी है, यानी आपने 45% मार्क्स लिए हुए हैं इंटरमीडिएट के अंदर, तो आप लॉ कर सकते हैं। और उसके लिए ज़रूरी है कि आप लेट टेस्ट पास करें। अब लेट टेस्ट क्या है, ये भी मैंने अपनी वीडियोस के अंदर बताया हुआ है कि लॉ एडमिशन टेस्ट, जैसे इंजीनियरिंग का टेस्ट होता है ई कैट का, इंजीनियरिंग कॉलेज एडमिशन टेस्ट। इसी तरह एम कैट था पहले, मेडिकल कॉलेज एडमिशन टेस्ट, अब वो सॉरी MD कैट हो गया है कि मेडिकल डेंटल कॉलेज टेस्ट, एंट्री टेस्ट जो है वो बन चुका है। इसी तरह इंटरमीडिएट में 45% मार्क्स हासिल करने के बाद आपको लॉ एडमिशन टेस्ट पास करना है, यानी लेट टेस्ट पास करना है। लॉ एडमिशन टेस्ट में आपके कम से कम 50% मार्क्स हो और वो आपने जिस साल पास किया है उस साल से आइंदा वो 2 साल तक आपका काबिल कबूल होगा। यानी लेट का टेस्ट जब आपने पास करना है तो लॉ एडमिशन टेस्ट की जो पास करने के बाद वैलिडिटी है वो 2 ईयर्स की है। यानी अगर आपने दिसंबर 2025 में टेस्ट पास किया है तो उसकी दिसंबर 2027 तक जो है वैलिडिटी मौजूद रहेगी, 26 और 27 2 साल। तो फिर आप 2 साल के अंदर अंदर किसी भी लॉ कॉलेज के अंदर एडमिशन ले सकते हैं, चाहे वो प्राइवेट है या गवर्नमेंट है। अपनी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे डिस्कस भी करूंगा कि प्राइवेट कॉलेज क्या है, लॉ कॉलेज जो रेगुलर लॉ कॉलेज है वो क्या है। और इसके साथ साथ मुझे कुछ वीडियोस में पैगामात मिले हैं
نوٹسز کے ذریعے اور میسیجز کے ذریعے کہ پرائیویٹ لا کالجز کی فیسوں کے شیڈول کے بارے میں بھی بات کیجیے گا. وہ بھی میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کروں گا. لیکن ابھی ہم بات کر رہے ہیں کہ ہماری LLB کے لیے تعلیمی قابلیت اور عمر کی حد کیا ہے. جو میں نے آپ سے ڈسکس کیا ہے کہ LLB لا کرنے کے لیے آپ کی عمر کی حد کوئی نہیں ہے. آپ کو صرف انٹرمیڈیٹ امتحان جو ہے وہ پاس کرنا ہے 45% مارکس کے ساتھ. لا ایڈمیشن ٹیسٹ جو ہے وہ آپ نے پاس کرنا ہے 50 مارکس کے ساتھ اور آپ داخلہ لے سکتے ہیں. اب اس میں سیشن گیپ بھی نہیں ہے. سیشن گیپ کا مطلب آپ نے جو انٹرمیڈیٹ ہے وہ 10 سال پرانا کیا ہے, 5 سال پرانا کیا ہے, یا آپ فریش ہیں. نو آبجیکشن, کوئی آبجیکشن نہیں ہوگا کہ آپ نے اپنا تعلیمی کیریئر کب چھوڑا اور کب آپ سٹارٹ کر رہے ہیں. سیشن گیپ کا مسئلہ ہی ختم کر دیا گیا ہے. اور ایج لمٹ کا بھی مسئلہ ختم ہے, آپ چاہے کسی بھی عمر میں. اب ایک اور سوال پوچھا جاتا ہے, وہ بڑا اہم سوال ہے کہ جی اگر میری تعلیم ماسٹر ہے, یعنی میں نے MA کیا ہے یا MSc کیا ہے, یا آپ جو BS آنرس چل رہے ہیں میں نے وہ کیا ہے. تو ناظرین میں آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ اگر آپ نے PhD بھی کی ہوئی ہے تو پھر بھی آپ کو لا کے لیے انٹرمیڈیٹ کے جو لیول پہ ہے, انٹرمیڈیٹ جو اس کی بنیاد ہے, اسی پہ آپ کو داخلہ ملے گا. ہاں اگر آپ زیادہ کوالیفائڈ ہیں تو وہ آپ کو یہ فائدہ دے سکتا ہے کہ یعنی جو آپ کی لرننگ کی قابلیت ہے وہ بڑھا دیتی ہے. آپ لرن جلدی کر سکتے ہیں, لا کی لینگویج جلدی سمجھ سکتے ہیں, کیونکہ لا جو ہے وہ انگلش میڈیم ہے اور انگلش میڈیم میں پاس کرنا ہے. آپ جو سیمسٹر سسٹم ہے 6 ماہ بعد آپ کے ایگزام جو ہے وہ ہو جایا کریں گے, تو وہ انگلش میڈیم ہے. تو انگلش میڈیم میں آپ کو پاس کرنا زیادہ کوالیفیکیشن کے ساتھ آسان ہو جاتا ہے. یعنی کہ اگر آپ نے BS آنر کیا ہوا ہے, جبکہ لا کے لیے تعلیم جو ہے وہ انٹرمیڈیٹ چاہیے, FA FSC ICOM BCom یا ICOM ICS وغیرہ, تو پھر بھی آپ کو زیادہ تعلیم کا فائدہ یہی ہو سکتا ہے کہ آپ اس کے لرننگ پروسیس کو جلدی سے سمجھ سکتے ہیں, آپ جلدی لرن کر سکتے ہیں, کیونکہ لا کی لینگویج انگلش میڈیم ہے اور الگ لینگویج ہے. وہ آپ اس کو بیٹر ایکسپریس بھی کر سکتے ہیں, امتحانات کے اندر اچھے مارکس لے سکتے ہیں. اور اگر آپ کی تعلیمی قابلیت زیادہ ہے تو اس بنا پہ آپ کو جو یونیورسٹیز لا کالجز ہیں ریگولر, جن کو ہم سرکاری بھی کہتے ہیں, ان میں بھی ایڈمیشن آسانی سے مل جائے گا, جو میرٹ کے اوپر آپ پورا اتریں گے. اور ساتھ میں آپ کو وہاں پہ فیس کنسیشن بھی بہت زیادہ ہوگی, کیونکہ گورنمنٹ ریٹ جو ہے فیسز کے وہ بہت کم ہے اور پرائیویٹ کالجز کے بہت زیادہ ہے. تو یہ فائدہ ہے آپ کی کوالیفیکیشن کا. لیکن لا کے لیے آپ کو 4 سال ہی لگیں گے. اپنے گھر BS آنر بھی کیا ہے, MPhil بھی کیا ہے, تو آپ کو لا 4 سال کا ہی کرنا پڑے گا. اور اگر اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ میں نے LLM کرنا ہے تو وہ 2 ایئرس کا ہے. یا باہر لا کرنے کے لیے باہر کے کسی ملک میں جا سکتے ہیں آپ, یہاں سے بھی آن لائن کلاسز کے ذریعے لا کالجز کرواتے ہیں, باہر لا یا LLM کرواتے ہیں. تو ناظرین آپ کو کسی بھی عمر میں کسی بھی تعلیم کے ساتھ لا کرنا ہے تو انٹرمیڈیٹ مسٹ ہے. انٹرمیڈیٹ کا مطلب FA ہے, ICOM ہے, ICS ہے, جو میں بارہا مرتبہ اپنی ویڈیوز میں بتا چکا ہوں, کہہ چکا ہوں. تو زیادہ تعلیم کا آپ کو فائدہ ہی ہے, نقصان تو نہیں ہے. لیکن لا آپ کو 4 سال کے کرنا پڑے گا, 8 سیمسٹر ہی آپ کو پورے کرنا پڑیں گے. تو یہ تھا سارا لب لباب آج کی ویڈیو کا کہ تعلیمی قابلیت کتنی ہونی چاہیے, کم سے کم اور زیادہ سے زیادہ, اور عمر کتنی ہونی چاہیے, کم سے کم اور زیادہ سے زیادہ. اور جو سیشن گیپ ہے کہ تعلیم اگر چھوڑی ہوئی ہے بیچ میں سے اور چھوڑ کے دوبارہ آپ آنا چاہتے ہیں, لا کرنا چاہتے ہیں, تو اس کے لیے بھی میں نے یہ آپ کو بتا دیا کہ یہ ساری ریلیکسیشن جو ہے وہ لا کے لیے موجود ہے. اب نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ سے شیئر کریں گے کہ پرائیویٹ لا کالجز کی فیسز کیا ہیں, ان کا شیڈول کیا ہے, اور LLB کے لا کے جو سکوپ ہے وہ کیا ہے, کیا کیا اس کی امپورٹنس ہے, یہ کہاں کہاں آپ کو فائدہ دے سکتی ہے, اور اس میں آ کر آپ کیا بن سکتے ہیں, کیا کچھ کر سکتے ہیں. اگر آپ وکالت نہیں کرنا چاہتے لیکن آپ نے لا کرنا ہے, تو لا کرنے کے بعد آپ کیا کچھ بن سکتے ہیں, جوڈیشری میں جا سکتے ہیں, کہاں کیا کر سکتے ہیں. یہ ساری تمام معلومات جو ہے میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ڈسکس کروں گا, شیئر کروں گا. تو اسی طرح کی ہماری معلوماتی اور قانونی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو دیکھتے رہیے گا. اللہ حافظ.